عمران بھائی عمران بھائی عمران بھائی آپ کو میچ دیکھنا ہے دیکھنا میڈیا دیکھ لے پولیس کی بدماشی سارا میڈیا دیکھ لے پلیز ایک سیکنڈ بھائی ایک سیکنڈ بھائی بھائی ایک سیکنڈ ارشد شریف زندہ باد ارشد شریف زندہ باد ارشد شریف ایک سیکنڈ یار ایک سیکنڈ عمران بھائی سچ کی بدماشی دیکھ لے عمران بھائی عمران بھائی باہر آ جاؤ اے بھائی ایک سیکنڈ عمران بھائی